डोगरा सदर सभा की तरफ से बहुत इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ लेकर हम आदरणीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से परसों मिले और डिटेल में डिस्कशन हुई उन इश्यूज़ पर। बड़ी देर से ये पेंडिंग हैं, इग्नोर हो रहे हैं और इसका नुकसान जो है उसकी भरपाई नहीं हो सकेगी। इसको लेकर हमने डिटेल में बात की, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहला हमने उनका शुक्रिया अदा किया कि इस दफ़ा जम्मू कश्मीर जो रियासत हमारी अद्भुत रियासत है, इसके फाउंडर महाराजा गुलाब सिंह का 200वां दिन आपने सरकारी तौर पर जिस तरीके से मनाने की एक कोशिश की है, ये एक बड़ा मुबारक वाली बात है। उसके लिए हमने थैंक्स किया, क्योंकि आप सब जानते हैं कि डोगरों की ये जमात जो है, डोगरा सदर सभा, बड़ी तारीखी और ऐतिहासिक जमात है, पहली डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन है इस रियासत की, तो इसलिए हमें सबसे ज़्यादा खुशी हुई। दूसरी, हमने उनसे ये कहा कि अब हमारे सर पर खतरा मंडरा रहा है। यूँ ही बरसात आती है तो हमारे अंदर घबराहट चल पड़ती है कि हमारा ये हेरिटेज जिसका कोई मुकाबला नहीं और दुनिया में जो जिसका स्थान है वो खतरे में है। उसकी स्लोप्स गिर रही हैं, बारिशें शुरू होने वाली हैं, हालात वहाँ ख़राब हो सकते हैं। वो रहेगी कि नहीं रहेगी वो धरोहर हमारी, उसकी चिंता करने की ज़रूरत है। और साथ ही दिसंबर 2020 को ये हमारा जो कल्चर डिपार्टमेंट है, हेरिटेज का जो देख रेख करता है, उनकी तरफ से यहाँ से प्रपोज़ल भेजा था यूनेस्को की वहाँ वर्ल्ड साइट के लिए, हेरिटेज साइट के लिए, कि उस लिस्ट में वो आए, और ये प्रपोज़ल भेजा था। तो हमने आदरणीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को कहा कि इसको फॉलो करें, इसको परस्यू करें, इस केस को किसी तरीक़े से इसको कोई लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुँचाएँ, क्योंकि इस हेरिटेज को ये वाकई इंटरनेशनल लेवल पर लोग भी कहते हैं, यहाँ जो एक्सपर्ट है वो भी कहते हैं, इसकी रिकग्निशन इसको मिलनी चाहिए, उस लिस्ट में ये आना चाहिए ताकि ये हेरिटेज बच सके और नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर उस लिस्ट में ये आए। तीसरा है कि वहाँ जो महारानी चाणक्य पैलेस है, 1710 में वो पैलेस बना था, सबसे पुराना पैलेस है। उसको ये कुछ फिर अफवाह है कि उसको कहीं होटल में कन्वर्ट करने को, तो हमने सिन्हा साहब से ये कहा कि गलती ना होने दें। अगर किसी लेवल पर ये ब्यूरोक्रेसी लेवल पर ये बात चल रही है, ये बड़ी घातक बात होगी और इस हेरिटेज को, इसे ख़राब करने की कोशिश ना करो। उस गज़ब के पैलेस को, जहाँ पहली लिफ्ट, जब लिफ्ट सिस्टम शुरू हुआ था, ये लिफ्टें लगी थी, पहली लिफ्ट जम्मू कश्मीर की वहाँ लगी है, और वो अद्भुत तरीके से तवी की वजह से वहाँ सारा वो उसकी जो एक अच्छे ढंग से खूबसूरती बनाई गई पैलेस की, तो किया है। तो उसको किसी होटल में कन्वर्ट नहीं करना चाहिए। और दूसरा हमने ये कहा कि ये एक, उसके अंदर ये कई दफ़ा आपसे भी बात की है, परसों फिर गवर्नर साहब से राजभवन में हमने कहा कि यहाँ फिर अफवाह है कि 8 लाख फाइल जो आर्काइव्स रिपोजिटरी के अंदर है, उसको मुबारक मंडी से निकालने की बात हुई। ये एक बहुत बड़ी साजिश हुई 47 के बाद हमारा सारा इतिहास ख़त्म करने की या रिस्टार्ट करने की। तो अब तो कम से कम हमें उम्मीद थी। एक तरफ आप दिन बना रहे हैं, 200वां साल बना रहे हैं, और दूसरी तरफ अगर वो 8 लाख फाइल वहाँ से निकालते हो तो समझ लो कि हमारा वो सारा विरसा ख़त्म हो गया। तो वो आप रोको। और अगली बात उनको ये कही कि डोगरा सदर सभा 118 साल पुरानी संस्था है समूचे डोगरा समाज की, और आप देखो कहाँ सेक्रेटरीट के सर के ऊपर इसका भवन है। तो हमने कहा स्मार्ट सिटी का प्रोजेक्ट आपने बनाया, कब से हम इंतज़ार कर रहे हैं। हमने यहाँ पर सारे अफसर्स को भी बुलाया, बहुत से ऑफिसर्स को, मेयर को बुलाया, सबको कहा कि भाई ये स्मार्ट सिटी में तो नंबर 1 जगह जो है वो इसकी होनी चाहिए। तो आपने इस सभा को टोटली इग्नोर किया है, तो उस प्रोजेक्ट में इसको रखें।
ایک بات ان سے یہ کہی، ایک بات ان سے کہی پرمنڈلوتر بہنی چھوٹا کاشی جو ہے کہ اس کو وہاں پر کام وام شروع ہو رہے ہیں، لیکن ہم نے ان کو یاد کرایا کہ ان پلانڈ ڈھنگ سے ہو رہے ہیں، وہ ختم ہو جائے گا ایسے، تو وہاں پراپر پلاننگ ہو تو تب وہ گپت گنگا بھی بچے گی اور یہ جو چھوٹا کاشی ہمارا تیرستان ہے وہ بچے گا۔ اور اگلی بات ان سے یہ کہی رنبیر کینال کے بارے میں، یہ پوائنٹ سارے ڈسکس کیے ہوئے ان کے ساتھ، اب ہم نے ان کو یاد دلایا کہ رنبیر کینال ایک ایسی نہر ہے جو دھرتی پر صرف یہ نہر ہے، یہاں پر ڈائریکٹ گلیشیئر کا پانی آتا ہے اور منرل سے بھرپور ہے، اور 64,000 ایکڑ کو یہ اریگیٹ کرتی ہے۔ آج جو باسمتی کے اندر خوشبو ہے اس پانی کے کارن ہے، وہ سلٹ سے بھری ہوئی ہے، ختم ہو رہی ہے، اس کو بچا لو اور اس کو ہیریٹیج ڈکلیئر کرو، اور سب سے پرانی نہر ہے۔ اور پھر یہاں پر آپ وہ سولر سسٹم جیسے گجرات کے اندر آپ نے لگایا یہاں پر لگاؤ، اس پر یہ ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بھی بنے گا اور بجلی پیدا بھی ہوگی اور یہ اس کی پروٹیکشن ہو جائے گی، یہ بھی ہم نے کہا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بات وہاں پر ہمارے ویر چکر وجیتا کرنل شاہد صاحب نے جو بار بار اٹھائی وہ یہ تھی کہ ہماری جو وار وڈوز ہیں ان کے لیے اتنی ڈسکرمنیشن ہو رہی ہے باقی اسٹیٹس کے اندر اور ہماری اسٹیٹ کے اندر ہے، جس طریقہ سے وہ فائنینشیل ہیلپ بھی ہوتی ہے نا، وہ دی جاتی ہے، گریشیا گرانٹ اسپیشل گریشیا گرانٹ دی جاتی ہے، وہ مطلب یہاں پر 5 لاکھ اور وہاں باہر دوسری اسٹیٹوں میں 1 کروڑ، کیا بگاڑا انہوں نے؟ تو اس کے لیے انہوں نے کرنل صاحب کو یہ جواب دیا کہ میں نے چیک سائن کر دیے ہیں، 25 لاکھ کر دیا ہے، لیکن وہ ان تک نہیں پہنچا وڈوز تک، تو اس لیے انہوں نے بار بار کنٹیسٹ کیا کہ آپ، وہ کہتے ہیں اچھا جی میں چیک نمبر آپ کو دوں گا، تو ہم ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ مہربانی کر کے وہ کہاں چیک رک گئے ہیں وہ آپ دیکھیے، جو بار بار ان کے کہنے پر انہوں نے وعدہ کیا میں دیکھتا ہوں کیوں چیک رکے ہیں، وہ ان وڈوز کو ملنے چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک بات بڑی زور سے کہی جس کو دیکھ کر وہ بھی خاموش ہو گئے لیکن ہکے بکے ہو گئے کہ آپ 12,700 یہاں ہماری فوج کے نوجوان شہید ہوئے ہیں کشمیر کے لیے، 12,700، چاہے وہ سامنے یدھ ہوا ہے پاکستان کے ساتھ اور چاہے وہ اگوشت یدھ ہوا ہے ملیٹنسی میں، جس طریقے سے ہماری فوجیں ہمارے جوان لڑتے رہے ہیں، 12,700 ایک نمبر ہوتا ہے۔ ان کا میموریل ڈل لیک کے پاس بننا چاہیے تاکہ ہر سال میلہ لگے، جس طریقے سے بلیدان ستمبھ یہاں پر ہے، ہر سال شہیدوں کے اس استان پر میلہ لگے، کشمیر میں جو لوگ آئیں یہاں وہ کشمیر کی خوبصورتی ٹھنڈی ہوا کا مزہ لینے آئیں، وہاں وہ یہ بھی دیکھیں کہ اس شاندار کشمیر کو دھرتی پر بچائے رکھنے کے لیے، بنائے رکھنے کے لیے 12,700 لوگوں نے یہاں اپنی جانیں دی ہیں۔ وہ میموریل بھی دیکھیں، ان کی کہانیاں پڑھیں، اور پھر ان کے جو وارث ہیں، ان کی جو فیملیز ہیں شہیدوں کی، ہر سال جا کے وہ بھی متھا ٹیکیں وہاں پر۔ تو وہ بھی ہم نے مانگ کی کہ ڈل لیک کے کنارے ایک میموریل بننا چاہیے ان شہیدوں کے لیے، اور وہ تاکہ دنیا وہاں دیکھ سکے۔ اور پھر لاسٹ میں ہم نے ان کو یہ کہا کہ بھائی یہ اس کے ساتھ یہ سڑک جو ہے جنرل برج روڈ جو سیکٹریٹ کے پاس ہے جائے، یہ کل پھر ان کو سنایا کہ ہم نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا، آپ کے افسروں کو بھی کہا کہ یہ سڑک نے جموں شہر کو، اس ایتہاسک شہر کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیا ہے، مہربانی کر کے یہ جتنے بیریکیڈ لگائیں یہ اندر لے جاؤ 50 میٹر اور اس سڑک کو کھول دو، ڈیڈ باڈی لے کر آپ دیکھو سنسکار کرنے کے یہ جو جوگی گیٹ جا رہے ہیں لوگ، ننگے پاؤں، عورتیں، بچے، بزرگ روتے جاتے ہیں ڈیڈ باڈی کے ساتھ، ننگے پاؤں 3-3 کلومیٹر کا چکر لگا رہے ہیں۔ تو انہوں نے یہ ساری باتیں انہوں نے کہیں، سنی، اور یہ بھی کہا کہ آپ سے آئیے ڈوگرا صدر سبھا میں، اور مجھے لگتا ہے اس کے بارے میں فیصلہ وہ کریں گے۔ تو یہ ساری باتیں ان سے کہیں،
انہوں نے بڑی غور سے سنا نہیں، وہ حیران ہوئے ان باتوں کو. یہ بھی ہم نے کہا کہ یہاں ملیٹنسی جو 90s میں بڑکی، سب سے زیادہ ملیٹنسی میں جموں کشمیر کا نقصان ہوا، اس وقت بھی ڈوگرا صدر سبھا نے، سول سوسائٹی نے رول پلے کیا ہے. صرف فورسز کو لگا کے وہ کام نہیں ہوگا. مہربانی کر کے آپ سول سوسائٹی کو کانفیڈنس میں لیجئے. یہ ساری باتیں ان سے کی اور انہوں نے سنا، اور جیسے آپ کو میں نے کہا کہ جس بات کے جواب میں انہوں نے جو باتیں کہی میں نے آپ کے سامنے